تاریخ نبی کا رسول و امام لکھتی ہوں، کسی کو کسی قیمت سے نہیں دوں گی، میں جس قلم سے محمد کا نام لکھتی ہوں، میری مفتی صحیفی کہانی ہے، میں جو نعت پڑھتی ہوں میرے آقا کی مہربانی ہے، صبح و شام کرتے ہیں، سنا ہے ان کو فرشتے سلام کرتے ہیں، بلا کیوں نہ کریں فرشتے ان کو مردی عشق نے مینوں